रेबीज पागल कुत्ते के काटने की वजह से उसके लुआब या उसके पंजे जिसके ऊपर उसका लुआब लगा हो के काटने की वजह से इंसानों में फैल सकता है। अब पागल कुत्ते से बचा कैसे जाए, इसके लिए ये ज़रूरी है कि आप पागल कुत्ते को छेड़े नहीं। कुत्ता काटने की सूरत में रेबीज़ की वैक्सीन ज़रूर लगवाएं। रेबीज़ क्या है, ये किन जानवरों से फैलता है, इसका क्या बेहतरीन इलाज है, जब कोई इस तरह जानवर काट जाए तो क्या करना चाहिए, इस वीडियो में मैं आप सबको ये बताऊंगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर अली रज़ा है और मैं बच्चों का स्पेशलिस्ट हूँ। आज एक वालिदैन अपने बच्चे को मेरे पास लेकर आए। उसकी आँख पे, दाएं आँख पे बंदर ने काटा था। उसकी आँख सूजी और लाल हुई थी और आँख उसकी बंद हुई थी। वालिदैन बहुत ही ज़्यादा परेशान थे। उन्होंने बताया कि बच्चा गली में खेल रहा था और एक साथ दुकान वालों ने बंदर रखा हुआ है, तो बंदर ने बच्चे को खेलते हुए पकड़ लिया और उसको यहाँ पर चक्की काटी है। तो मैंने देखा तो बच्चे के आँख पर बाकायदा दांतों के बंदर के निशान थे और बच्चे की आँख काफ़ी सूजी हुई थी। वालिदैन बहुत परेशान थे कि डॉक्टर साहब अब इसका हम क्या करें। तो मैंने उनको बताया कि आप घबराएं नहीं, इसका इलाज मुमकिन है। रेबीज़ क्या है, ये किन जानवरों से फैलता है, इसका क्या बेहतरीन इलाज है, जब कोई इस तरह जानवर काट जाए तो क्या करना चाहिए, इस वीडियो में मैं आप सबको ये बताऊंगा। मेरी ये वीडियो लोगों को समझाने और बताने के लिए है कि ये केसेस हमारे रोज़मर्रा के ओपीडी में आते हैं। रेबीज़ यानी कि हौलापन, ये पागल कुत्ते के काटने की वजह से होता है। इसके अलावा रेबीज़ जिन जानवरों से फैल सकता है उसमें कुत्ता, बिल्ली, भेड़िया, लूमड़, बंदर, भैंस, खच्चर वगैरह शामिल हैं। वो जानवर जो रेबीज़ की बीमारी नहीं फैलाते, मसलन खरगोश, कछुआ, चूहा, छिपकली या किसी परिंदे के काटने की वजह से रेबीज़ की बीमारी नहीं होती। ये रेबीज़ कैसे फैलता है? रेबीज़ हमारे पाकिस्तान में ज़्यादातर पागल कुत्ते, जिसको हल्का कुत्ता भी कहा जाता है, उसके काटने की वजह से फैलता है। लेकिन जो मैंने जानवर पहले बताए हैं उनके काटने की वजह से भी रेबीज़ हो सकता है, चूँकि इन जानवरों के सलाइवा, लुआब में इतना पोटेंशियल होता है कि वो इस वायरस को इंसान को मुंतकिल कर सकते हैं और रेबीज़ की बीमारी की वजह बन सकते हैं। रेबीज़ पागल कुत्ते के काटने की वजह से उसके लुआब या उसके पंजे जिसके ऊपर उसका लुआब लगा हो के काटने की वजह से इंसानों में फैल सकता है। ये वायरस इंसानी जिस्म में जाने के बाद दिमाग को मुतासिर करता है, जिसमें शुरू में सर में दर्द होना, बुखार होना वाली अलामात शामिल हैं। थोड़े ही दिनों बाद इसमें दिमागी कैफियत की शदीद अलामात आती हैं, जिसमें शदीद सर दर्द रहना, तेज़ बुखार होना, चक्कर आना, गैबी बातें या गैबी चीज़ों का देखना, पानी या हवा से खौफ खाना या इर्द गिर्द से कुछ डिफरेंट आवाज़ें वगैरह सुनाई देना। ये सारी चीज़ें पागल कुत्ते के काटने की वजह से इंसानों में अलामात आ सकती हैं। इससे बचा कैसे जा सकता है? इसकी बचाव यही है कि आप, अगर आपको शुबा है कि ये पागल कुत्ता है या ये कुत्ता हल्का हुआ है, तो उसके पास मत जाएं, उसको छेड़े नहीं, उसके पास शोर मचाते हुए ना जाएं। पागल कुत्ते की निशानियां क्या हैं? पागल कुत्ता भागता हुआ आएगा और आपको काटने की कोशिश करेगा। पागल कुत्ते के मुंह से झाग निकल रही होगी। पागल कुत्ता हर किसी को काटने के लिए दौड़ेगा। अब पागल कुत्ते से बचा कैसे जाए? इसके लिए ये ज़रूरी है कि आप पागल कुत्ते को छेड़े नहीं। अगर आप उसके पास से गुज़र रहे हैं तो आप खामोशी से गुज़र जाएं। उसको कोई भी पत्थर मारने की कोशिश ना करें। ख़ास तौर पे बच्चे किसी भी पागल कुत्ते के पास खेलने या उसको पकड़ने के लिए
نہ جائیں، اس کے آس پاس کوئی شرارت نہ کریں۔ ایسی صورت میں وہ کتا آپ کو کاٹنے کی ضرور کوشش کرے گا۔ اب اگر آپ کو کتا کاٹ گیا ہے تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے آپ زخم کی اچھے سے 10 سے 15 منٹ تک صاف پانی سے صفائی کریں اور اس پر پائیوڈین لگا لیں۔ زخم کو کھلا رکھیں، زخم کو ٹانکے نہ لگائیں اور فوراً ڈاکٹر کو چیک کروائیں۔ کتا کاٹنے کی صورت میں ریبیز کی ویکسین ضرور لگوائیں۔ یہ ویکسین WHO کی گائیڈ لائنز کے مطابق اس کی 3 ڈوزز لگتی ہیں، جو کہ پہلے دن، تیسرے دن اور 7ویں دن اس کا کورس مکمل کروائیں۔ کتا کاٹنے کے 24 گھنٹے کے اندر ویکسین لگوا لیں، لیکن اگر آپ کو اس سے زیادہ بھی دورانیہ ہفتوں یا مہینوں کی صورت میں بھی ہو گیا ہے تو آپ سیف سائٹ پر رہنے کے لیے حفاظتی ٹیکوں کا کورس ضرور کروائیں۔ ٹیکہ بازو پر انٹراڈرمل 0.1 ml لگتا ہے۔ اس کے لگنے سے کچھ چھوٹا سا بلیب نشان بن جائے تو یہ کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ یہ مسل میں ڈیلٹائڈ میں لگتا ہے۔ جتنا جلد حفاظتی ٹیکوں کا کورس کروا لیا جائے تو اس کی بیماری کی شدت میں اضافے سے بچا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کو کنفرم نہیں ہے کہ یہ کتا آوارہ ہے یا ہلکا ہے تو آپ اس کو 7 سے 10 دن اپنی نگرانی میں رکھیں۔ اگر تو وہ کتا آپ کو کاٹنے کے بعد مر جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ریبیز کی بیماری سے متاثر ہے، مطلب کہ اس کے اندر یہ وائرس تھا اور اس نے کاٹنے والے بندے میں یہ ٹرانسفر کیا ہے۔ لیکن اگر آپ کو کتا کاٹ کر بھاگ گیا ہے تو آپ اپنی ویکسین ضرور لگوائیں۔ اسی طرح ویکسین حاملہ خاتون بھی لگوا سکتی ہے، یہ اس کے لیے سیف ہے۔ دودھ پلانے والی ماں کو بھی یہ حفاظتی ٹیکے ریبیز کا کورس کروایا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کا زخم پاؤں پر یا ہاتھوں پر، بازوں پر بہت شدید گہرا اس کے دانتوں کے نشان آئے ہیں تو ایسی صورت میں ریبیز کی ویکسین کے ساتھ امیونوگلوبولنز بھی وزن کے مطابق جو زخم ہوتا ہے اس کے ارد گرد لگائی جاتی ہے تاکہ اس کا بھی جو دورانیہ ہے اور جو متاثرہ شخص میں جو وائرس ہے اس کی شدت کو کم کیا جا سکے۔ ویکسین ہر کوئی لگوا سکتا ہے، اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ویکسین کا کسی قسم کا کوئی خاص کھانے پینے کا پرہیز نہیں ہے، لیکن شوگر اور بلڈ پریشر والے لوگ نمک، چکنائی، تلی ہوئی چیزوں سے پرہیز کریں۔ اپنی شوگر اور بلڈ پریشر کی دوائی کو جاری رکھیں۔ اسی طرح جو بتایا گیا ہے کہ ریبیز جن جانوروں سے پھیلتا ہے، اگر وہ آپ گھر میں پالتو رکھ رہے ہیں، مثلاً کتا، بلی یا بھینس، تو ان کے بھی حفاظتی ٹیکے ضرور کورس ان کو کروائیں گھر میں رکھنے سے پہلے۔ اگر آپ کو صرف خراش آئی ہے یا اگر آپ کو دانت کے نشان اندر ماس میں نہیں دھسے اور صرف اوپر لیسریشن یا کوئی ایبریشن سی آئی ہے جس سے آپ کا اندر کا صرف سکن متاثر ہوئی ہے اور اندر ماس میں کوئی زخم نہیں گیا، تو ایسی صورت میں کوئی بھی ویکسین لگوانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ لیکن اگر آپ کو شبہ ہے کہ میرا زخم زیادہ گہرا ہے اور اس نے سکن سے اندر ماس کو بھی ٹچ کیا ہے تو آپ حفاظتی ٹیکے ضرور لگوائیں۔ اگر آپ کو 6 ماہ کے اندر حفاظتی کورس کروانے کے بعد 6 ماہ کے اندر اگر کوئی دوبارہ ایسا حادثہ پیش آیا ہے تو ایسی صورت میں صرف ایک ہی بوسٹر ڈوز لگوانی پڑتی ہے۔ ریبیز ایک انسان سے دوسرے انسان میں منتقل نہیں ہوتا، لیکن اگر کسی بندے کو یا کسی بچے کو ریبیز کے آثار نظر آ رہے ہیں تو اس کی سکریشنز اس کے سلائیوا سے دوسرے انسان کو احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ یہ سلائیوا کے جو لعاب ہے اس سے ہی یہ پھیلتا ہے۔ اسی طرح ریبیز گائے یا بھینس کے دودھ سے نہیں پھیلتا۔ میری یہ ویڈیو بنانے کا مقصد ایک آگاہی تھا کہ میں نے روزمرہ یہ دیکھا ہے کہ ہمارے ارد گرد اس طرح کے اکثر کیسز آ جاتے ہیں۔ یہ ایک بڑا منفرد کیس تھا جس میں بچے کو بندر کاٹنے کا واقعہ ہوا، لیکن ہمارے یہاں کتا اور بلی کاٹنے کے بہت سارے واقعات ہوتے ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی بلی بھی آوارہ ہے
اور اگر وہ گھر کی ہے اور اس کو ویکسین نہیں ہوئی اور اس نے آپ کو کاٹ لیا ہے تو اس پہ آپ کو ویکسین کروانی چاہیے۔ کتا، بلی، لومڑ، بندر، خچر، بھینس، ان سب کے کاٹنے پہ ریبیز کی احتیاط کی جائے اور ویکسین کا کورس مکمل کیا جائے۔ امید ہے کہ میری آج کی آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اس نے آپ کو کافی آگاہی دی ہوگی۔ اس کے بارے میں اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ شکریہ۔